आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का, आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का। नाम लेते हैं अदब से अंबिया अब्बास का, आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का। कोई पता हिल नहीं सकता इजाजत के बगैर, कोई पता हिल नहीं सकता इजाजत के बगैर। सारी दुनिया है खुदा की और खुदा अब्बास का, सारी दुनिया है खुदा की और खुदा अब्बास का। आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का। हुरमुला बेशीर से नजरें मिलाता किस तरह, हुरमुला बेशीर से नजरें मिलाता किस तरह। आंखें थी असगर की लेकिन रूप था अब्बास का, आंखें थी असगर की लेकिन रूप था अब्बास का। आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का। हूबहू अब्बास थे शेरे खुदा का आईना, हूबहू अब्बास थे शेरे खुदा का आईना। बन सका लेकिन न कोई आईना अब्बास का, बन सका लेकिन न कोई आईना अब्बास का। आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का। ओ बेवफा पढ़ ही नहीं सकता किताबे करबला, बेवफा पढ़ ही नहीं सकता किताबे करबला। हर वरक पर आज भी है हाशिया अब्बास का, हर वरक पर आज भी है हाशिया अब्बास का। आसमां वालों से पूछो मर्तबा अब्बास का। शेर के आगे है शेराना निगाहों का जला, शेर के आगे है शेराना निगाहों का जला। किस में हिम्मत है जो रोके रास्ता अब्बास का,
کس میں ہمت ہے جو روکے راستہ عباس کا؟ آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا۔ او ماں اپنے نونہالوں کو بنا دیتی ہے شیر، ماں اپنے نونہالوں کو بنا دیتی ہے شیر، ان کو لوری میں سنا کر واقعہ عباس کا، لوری میں سنا کر واقعہ عباس کا۔ آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا۔ اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، عامر رضا آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ سلام عرض کرتا ہے ناظرین، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثناء اہل بیت، اور ثناء اہل بیت میں ثناء اہل بیت ہو رہی ہے، اور آج ہمارے پاس جو مہمانان گرامی ہیں وہ ہیں جناب سجاد زیدی صاحب اور مشتبہ حسن کاظمی صاحب، اور ان کے ساتھ جناب ہمارے جانے پہچانے جناب علی حسن کاظمی صاحب۔ آپ تینوں حضرات کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں آئے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین، ماشاءاللہ ہمارے جو سوئم بھائی ہیں انہوں نے بڑا اچھا سیٹ بنایا ہے، میں بہت زیادہ ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنا پیارا سیٹ بنایا۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ یہ آپ جو سیٹ دیکھ رہے ہیں یہ ابھی حال ہی میں بنا ہے، اور آپ سب کو 25 دسمبر جو ہے وہ آنے والی ہے، تو مسیحی برادران کو جو ہے بہت بہت مبارک ہو۔ میں چاہوں گا جناب سجاد زیدی صاحب، تھوڑی سلام دعا کے بعد آپ بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ اگر سلام دعا کرنے کے بعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو عامر بھائی ایک کلام ہمیں سنائیے۔ حسب سابق، لیکن میں بہت ہی مشکور ہوں آپ کا کہ اپنے اتنے ہر دل عزیز پروگرام میں آپ نے ایک دفعہ پھر موقع دیا۔ ماشاء اللہ جناب، ماشاء اللہ، عزت افزائی کا بہت بہت شکریہ۔ ماشاء اللہ، سلام پیش کرتا ہوں اپنے علی بھائی کو اور مشتبہ بیٹی کو جناب، اپنے تمام دیکھنے والوں کو خدمت سلام ہے، اور ایک کلام پیش کر رہا ہوں جناب حضرت امام حسین علیہ السلام کے حضور۔ اچھا ماشاء اللہ، بسم اللہ صلی اللہ محمد و علی محمد۔ یا رب شرف یہ کر دے عطا، اور کچھ نہیں۔ یا رب شرف یہ کر دے عطا، اور کچھ نہیں۔ درکار ہے علم کی ہوا، اور کچھ نہیں۔ درکار ہے علم کی ہوا، اور کچھ نہیں۔ یا رب شرف یہ کر دے عطا، اور کچھ نہیں۔ مشکل تو میں نے کس طرح ٹالا، نہ پوچھئے مشکل کو میں نے کس طرح ٹالا، نہ پوچھئے ناد علی کبھی کیا، اور کچھ نہیں۔ ناد علی کبھی کیا، اور کچھ نہیں۔ گر چاہتے ہو تم کو فشا رے لہد نہ ہو، گر چاہتے ہو تم کو فشا رے لہد نہ ہو،
لکھ لو کفن پہ کربو بلا اور کچھ نہیں، لکھ لو کفن پہ کربو بلا اور کچھ نہیں، یا رب شرف یہ کر دے عطا اور کچھ نہیں، حور کی طرح حسین گلے سے لگائیں گے، حور کی طرح حسین گلے سے لگائیں گے، غازی سے پڑھ لے درس وفا اور کچھ نہیں، غازی سے پڑھ لے درس وفا اور کچھ نہیں، گر چاہتا ہے آئے تیرے گھر میں پنجتا، گر چاہتا ہے آئے تیرے گھر میں پنجتا، گھر میں بچھا دے فرش عزا اور کچھ نہیں، گھر میں بچھا دے فرش عزا اور کچھ نہیں، جنت تیرے نصیب میں لکھ دیں گی فاطمہ، جنت تیرے نصیب میں لکھ دیں گے فاطمہ، دو عشق فرش غم پہ گرا اور کچھ نہیں، دو عشق فرش غم پہ گرا اور کچھ نہیں، راہب کی طرح تجھ کو بھی مل جائیں گے پسر، راہب کی طرح تجھ کو بھی مل جائیں گے پسر، مجلس میں تھوڑی دیر کو جا اور کچھ نہیں، مجلس میں تھوڑی دیر کو جا اور کچھ نہیں، کیا چاہیے خدا نے جو پو چھا حسین سے، کیا چاہیے خدا نے جو کو چھا حسین سے، شہ بول صرف تیری رضا اور کچھ نہیں، شہ بول صرف تیری رضا اور کچھ نہیں، ریحان حق صدا کا گر دے مجھے خدا، ریحان حق صدا علی کو سزا،
کچھ نہیں درکار ہے عالم کی ہوا اور کچھ نہیں یارا شرف یہ کر دے عطا اور کچھ نہیں اللہم صلی اللہ محمد والی محمد ماشاءاللہ سجاد بھائی ناظرین پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثنا اہل بیت اور آپ سے گزارش ہے کہ ہدایت ٹیلی ویژن پہ جیسے آپ ہمیشہ آپ اس کے ساتھ تعاون فرماتے رہتے ہیں اسی طریقے سے آئندہ بھی اسی طریقے سے اس کے ہاتھ مضبوط کریں اسی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے چلیں بہت عرصہ ہو گیا ہے سال گزر گئے ایک کے بعد ایک اور ہدایت ٹیلی ویژن اسی طریقے سے آپ کی خدمت کر رہا ہے آپ کو علم کی دولت سے مالا مال کر رہا ہے ماشاءاللہ آپ کے سامنے علماء آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے اچھے اچھے پروگرامز کرتے ہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ جتنا زیادہ ہم اس کو سپورٹ کریں تاکہ اسی طریقے سے دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی کرتا رہے جناب ہمارے ساتھ علی حسن کاظمی صاحب بھی تشریف فرمائے تو میں چاہوں گا علی حسن بھائی کوئی کلام اچھا سا آپ سنائیے بہت بہت شکریہ عامر بھائی آپ کا اور ادھر ٹی وی کا کہ آپ نے اس پروگرام میں جناب کا موقع دیا جناب ایک نعت سے ابتدا کروں گا ماشاءاللہ بسم اللہ علی محمد تمہارا سید عالم مقام کیا کہنا تمہارا سید عالم مقام کیا کہنا تمہارا سید عالم مقام کیا کہنا خدا بھی بھیج درود و سلام کیا کہنا خدا بھی بھیج درود و سلام کیا کہنا تیرے اشارے پہ تیرے اشارے پہ سورج غروب ہو نہ سکا تیرے اشارے پہ سورج غروب ہو نہ سکا فلک پہ شق ہوا ماہی تمام کیا کہنا فلک پہ شق ہوا ماہی تمام کیا کہنا خدا نے اپنی طرف کر لیا اسے منسوب خدا نے اپنی طرف کر لیا اسے منسوب تیرے دہن سے جو نکلا کلام کیا کہنا تیرے دہن سے جو نکلا کلام کیا کہنا بھڑک اٹھی بھڑک اٹھی تیری الفت دل میں بھڑک اٹھی تیری الفت کی آگ جس دل میں
سے نار جہنم حرام کیا کہنا جو آیا در پہ تیرے باب مراد ہی لوٹا جو آیا در پہ تیرے باب مراد ہی لوٹا رسول پاک تیرا فیض عام کیا کہنا رسول پاک تیرا فیض عام کیا کہنا تمہارے صدقے میں تمہارے صدقے میں رب کی عنایتوں کی قسم تمہارے صدقے میں رب کی عنایتوں کی قسم رکا کبھی نہ میرا کوئی کام کیا کہنا رکا کبھی نہ میرا کوئی کام کیا کہنا دل ریاض کی یہ آرزو بھی ہو پوری دل ریاض کی یہ آرزو بھی ہو پوری بنا لو اس کو بھی اپنا غلام کیا کہنا تمام مومنوں تمام مومنوں کی آرزو بھی ہو پوری تمام مومنوں کی آرزو بھی ہو پوری بنا لو ان کو بھی اپنا غلام کیا کہنا خدا بھی بھیج درود و سلام کیا کہنا تمہارا سید عالم مقام کیا کہنا تمہارا سید محمد والی محمد ماشاءاللہ جناب ناظرین پروگرام ثنائے اہل بیت آپ دیکھ رہے ہیں اس میں آپ بھی چاہیں تو فون کر سکتے ہیں کالز آپ کی بہرحال آ رہی ہیں مگر کیونکہ علی حسن بھائی جو ہیں وہ کلام اتنا اچھا سنا رہے تھے میں بیچ میں اس کو منقطع کرنا نہیں چاہتا تھا تو آپ چاہیں تو فون ضرور کر سکتے ہیں کہ مگر ایک چھوٹا سا بریک کا وقت ہوا جاتا ہے تو بریک کے دوران آپ مت کیجیے گا بریک کے فوراً بعد جو ہے جب ہم پروگرام شروع کریں گے تو پھر آپ کی کالز کا انتظار رہے گا ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں